امریکی سفیر کی وزیراعلیٰ سندھ سے ملاقات، تجارت، اقتصادی شراکت داری کی توسیع اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال۔ ڈونلڈ بلوم کا جوائنٹ میری ٹائم انفارمیشن کمانڈ سینٹر کا بھی دورہ۔ اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس، امریکن بزنس کاؤنسل اور تاجروں سے ملاقات۔ پاکستان سے دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے۔ امریکی سفیر کی گفتگو،